अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सिटी न्यूज़ नेटवर्क डिजिटल मीडिया और मैं हूं इसरार खान। नाजरीन कराम, आजकल जिस तरह का माहौल है, हर कोई मसरूफ़ है, कोई दफ्तरी उमूर निपटाने में मसरूफ़ है, कोई घरेलू कामकाज में मसरूफ़ है, कोई अपनी कारोबारी सरगर्मियों में मसरूफ़ है, लेकिन अपनी ज़ात के लिए वक्त निकालना हर इंसान के बस में नहीं रहा। अगर किसी के पास अच्छी सेहत है तो उसे करोड़ शुक्र अदा करना चाहिए अल्लाह ताला का, और अपनी सेहत को अच्छा रखने के लिए यकीनन मुनासिब ग़िज़ा खानी चाहिए और रोज़ाना की बुनियाद पर कुछ ना कुछ वर्जिश ज़रूर करनी चाहिए। ये अलग बात कि ज़्यादातर लोग अपनी ज़ात के लिए वक्त नहीं निकाल पाते। यही वजह है कि लाहौर के किसी भी सरकारी या प्राइवेट हस्पताल आप चले जाएं तो यूँ लगेगा पूरा शहर हस्पताल में आ चुका है। लेकिन अगर आप किसी तफरीह गाह जाएँ या किसी वर्जिश के मकाम पर जाएं तो वहाँ पर आपको इक्का दुक्का लोग दिखाई देंगे। इस वक्त मेरे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जिनकी उम्र तो 66 साल है, लेकिन इनकी वर्जिश देखकर यूँ लगता है जैसे कोई 25 साल का नौजवान हो। इनका नाम है आदिल अनवर। ये मंसूरा बाज़ार के रिहायशी हैं। इन्होंने ये बताया है कि इनकी 2 शादियां हैं और 17 बच्चे हैं, जिनमें से 4 बच्चे इंतकाल कर चुके हैं और 13 हयात हैं। आदिल साहब जिस तरह आपको ये फ्रेम में नज़र आ रहा है वर्जिश कर रहे हैं और मुख्तलिफ़ अक़साम की वर्जिशें इन्होंने करके भी दिखाई। इनसे बात करते हैं। आदिल साहब, कितना अरसा हो गया आपको वर्जिश करते हुए और सेहत बरकरार रखने के लिए कितनी मेहनत करना पड़ी आपको? ये ऐसे है कि मेरी उम्र है तकरीबन 66 साल और तकरीबन राउंड अबाउट आप बिलीव करें कि मुझे सिर्फ़ और सिर्फ ये बुढ़ापे में आके ख्याल आया। वो भी इसलिए ख्याल आया कि मुझे ना वेरिकोन की प्रॉब्लम हो गई। तो मैंने कहा इससे अब मैंने फ़ाइट करनी है, इसको मैंने ऐसे ही ठीक करना है। तो मैंने वर्जिश के ऊपर डिपेंड किया, वर्जिश मैंने शुरू कर दी। तो उससे पहले भी करता था, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह मुझे तकरीबन सिर्फ़ और सिर्फ 200 दिन हुए हैं तो मैंने ये वर्जिश शुरू की है। तो इसमें अल्हम्दुलिल्लाह मैं तकरीबन कोई 20-22 किलोमीटर भाग लेता हूँ, 50 किलोमीटर साइकिल चला लेता हूँ, 60-70 पुशअप लगा लेता हूँ, 150 स्क्वाट लगा लेता हूँ और भी मुख्तलिफ़ किस्म की एक्सरसाइज है, यानी कि 4-5 घंटे जो है ना मेरे एक्सरसाइज में आराम से गुजर जाते हैं। अच्छा आदिल साहब, यकीनन आप तो मेरा ख्याल है कामकाज नहीं करते होंगे, आपके बच्चे अब माशाल्लाह जवान हैं, वो कामकाज करते होंगे, आप वर्जिश के लिए टाइम निकाल पाते हैं। बहुत सारे लोग मैंने ऐसे देखे हैं, ख़ास तौर पर नौजवान तबका जो है वो मसरूफ़ ना होने के बावजूद वर्जिश नहीं करता, और बीमारियों की बुनियादी वजूहात भी यही होती हैं। जब जिस्म में क़ुव्वत मुदाफ़ियत ना हो या कमज़ोर पड़ने लगे तो इंसान बीमार होने लगता है। कभी उसको मलेरिया होता है, कभी डेंगू का वायरस उसके अंदर सरायत कर जाता है और बार बार डॉक्टर्स के पास जाना पड़ता है। आप नौजवान तबके को क्या पैगाम देना चाहेंगे? ये आपने नौजवानों वाली बात ही बड़ी अच्छी शुरू की है कि सबसे पहले तो मैं नौजवान तबके को ये कहूँगा कि ये जो मनशियात वगैरह के जो आदी हैं, ये बिल्कुल इसके इतने साइड इफ़ेक्ट आपको पता ही है कि जो कोई नौजवान है उसकी कोई बीवी जो है वो डैमेज होती है, उसके बच्चे बचपन में यतीम हो जाते हैं। मेरा भी एक बच्चा था, तकरीबन उसकी उम्र थी 24 साल, वो भी नशे में एक्सपायर हो गया। तो इसलिए मैं आप नौजवानों से बड़ी पुरज़ोर अपील करता हूँ कि खुदा रहा ये नशा छोड़ दे, इसका कोई फ़ायदा नहीं। यही आप अपने बच्चों बीवी बच्चों को टाइम दें, कोई और अपना कोई अल्लाह का जिक्र करे, क्या फ़ायदा नशे का मचाए। ये नशे वगैरह को बिल्कुल तुर्क कर दे। तो और बाकी ये है कि मेरी जो ग़िज़ा वगैरह है वो बिल्कुल सिंपल ही है, जो घर में पका खा लिया। वैसे एक्स्ट्रा जो साथ ऐड है, ये आप सबको भी मैं कहता हूँ कि मैंने आज तक चीनी और वो जो ये कोल्ड ड्रिंक ये मैंने कभी इस्तेमाल नहीं की। चीनी की जगह मैं शहद इस्तेमाल करता हूँ, घी की जगह पे वो जो होता है वो जैतून इस्तेमाल करता हूँ। लेकिन ये है कि इसमें मैदा जो है ना, मैदा इंसान का असल चीज़ मैदा है। अगर आपका मैदा सेट है, यानी कि मेरे 66 साल तजर्बा में ठंडी चीज़ें जो बोतल हो गई है, जो केमिकल वाले जो जूसेस हो गए, इनसे आप परहेज़ करते, नान चने खाई जो, बोंग पाई खाई जो खाया रहे। लेकिन ये चीनी तो यह जो चीनी ने बने शरबत वगैरह, ये बिल्कुल मेरा मतलब है तुसी वेखो कि उधर 60 रुपए की बोतल पींदे पे हो और नाल ही डैडी 60 रुपए का गन्ने का जूस पी लो। किहड़ी गल है मैं दसो कि? और इंज फड़ो ना तराजू फड़ो, ए तुसी बोतल पीती तो इत्थे की हो रहा है, तो ए तुसी गन्ने का जूस पीता तो की हो रहा है। तुसी आप ही मेरा मतलब फॉलो करो तो थोड़ा जी अकल ना खलो। दुकाना दे खलोते होंदे, एक हाथ सिगरेट फड़ी होंदी है, एक हाथ च बोतल ते नाल चिप्स का पैकेट। ऑफ माई गॉड, मैं तो यकीन करो हैरान होना वा। मैं बच्चों भी अल्हम्दुलिल्लाह जितने मेरे बच्चे ने और साढ़े घर च अल्हम्दुलिल्लाह
بیماری تقریباً کیونکہ ظاہری گل ہے میں گھر دا سربراہ, میرے 17 بچے نے, 4 فوت ہو گئے نے تے 13 یہ بھی حیات نے الحمدللہ. تے وہ بالکل کسی قسم ساڈی کوئی موذی بیماری یہ وہ اے جڑی مینوں ویریکونز وین ہوئی ہے صرف وہ بھی اس واسطے ہوئی ہے کہ وہ میرے بچیاں نے کوئی فیکٹری کھولی فرنیچر وغیرہ دی تے مینوں نہ بہن دا کام ہو گیا تے وہ بہ کے یہ ویریکونز صرف بہن دی وین ہوندی ہے. نہیں تے الحمدللہ اچھا تسی یہ دیکھو میں ویریکونز دا مریض ہاں, 20 کلومیٹر میں دوڑنا وا, 50 کلومیٹر سائیکل چلانا, یعنی کہ میں مکمل فٹ ہاں اور مکمل فٹ ہاں. اچھا عادل صاحب, آپ نے جب یہ ورزش شروع کی 200 دن پہلے کی میں بات کر رہا ہوں. نہیں 200 دن نہیں, ٹوٹل 3 سال ہے, اس میں 200 دن کی ہے. وہ میں یہ اپنا وہ میرا بچہ تھا وہ دبئی میں رہتا ہے, تو اس نے مجھے بلا لیا کہ جو موبائلوں کی اس نے دکان کھول لی, تو میں ادھر چلا گیا جس کی وجہ سے میرا کام خراب ہو گیا. وہ ادھر کی غذا ادھر کی غذا, میں گھر کا سمپل کھانا, وہ اس کی وجہ حالانکہ وہ 3-4 مہینے کے لیے بھی آتا لیکن 15 دن میں واپس آ گیا. آپ نوجوانی میں یا جوانی میں ورزش نہیں کرتے تھے؟ نہیں بالکل کرتا تھا, لیکن وہ ایسے بلا کیسے کرتا تھا, یعنی کہ شروع سٹارٹ سے لے کے نا, یعنی کہ 18-20 سال لگا لیں, اس سے لے کے یہ جو 63 سال ہے اس کی عمر میں کبھی میں نے سال ورزش نہیں کی, کبھی 1 مہینہ کنٹینیو کر لی, اور کئی پارک میں نہیں, کبھی سڑک پہ کر لی, اٹھا گھر کر لی, کنٹینیو کبھی نہیں میں نے کی تھی. تسلسل یعنی اس میں برقرار نہیں تھا. آپ جب دل کیا کا بھی ناغا تھا 5 سال کا, اور زیادہ میکسیمم کتنا بھاگا ہوں گا 500-600, کبھی 1000 کلومیٹر بھی چلا گیا ہوں گا. اچھا اب جب سے آپ نے تسلسل کے ساتھ ورزش شروع کی تو کوئی مشکلات ایسی درپیش آئیں جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اگر ان کو اس قسم کی کوئی مشکلات ہوں تو وہ اس کا حل نکالیں؟ ہاں میں بتاتا ہوں, آپ یقین کریں جب سے میں نے یہ ایکسرسائز شروع کی ہے, جو مجھے اس وقت اوپرلی باتیں تو چھوڑنا, صرف میں پانی پیتا نا, پانی اس کا ٹیسٹ بھی ایسی ہے کہ میں کہتا ہوں آپ لوگوں جو بوتلیں پیتے ہو آپ کو اتنا ٹیسٹ نہیں آتا ہوگا جتنا مجھے صرف ایک سمپل گھڑے کا پانی پینے میں آتا ہے. جب سے یہ میں نے ورزش شروع کی ہے, کھانا کھانے کا مزہ کہیں زیادہ, یعنی کہ مختصر بات یہ ہے جب سے میں نے ورزش شروع کی ہے ہر چیز کا ٹیسٹ جو ہے نا پتہ نہیں کہاں پہنچ گیا, اور بیماری تو الحمدللہ پاس پھٹکتی نہیں نا. اچھا عادل صاحب یہ بتائیں, جب سے آپ نے تسلسل کے ساتھ ورزش شروع کی زندگی میں تبدیلیاں رونما ہوئیں, آپ کو کچھ محسوس ہوا, زندگی ایسے لگا کہ کوئی دوبارہ سے آپ جوان ہو رہے ہیں؟ جوان ہو رہے, میں اب یقین کریں آپ کو ایک مذاکر بات بتاؤں, لوگ مجھ سے عمر پوچھتے ہیں آپ کی عمر, میں جب پارک جاتا ہوں نا تو بابا جی آپ کی عمر کتنی ہے, میں کہنا جی یہی ہوئے گی کہ 18-30 سال. وہ کتنے 18-30 سال کا کی مطلب ہے, میں کہا یار مطلب میں نہیں پتا 18-30 سال میری عمر ہوئے گی اور کنی ہونی ہے, تو وہ بڑا ہنستے ہیں, میرا مذاق اڑاتے ہیں. پر مجھے الحمدللہ پتا ہے کہ میں بڑا پھر یعنی کہ میں ابھی پورے میں پاکستان کو چیلنج کر سکتا ہوں, بلکہ کر رہا ہوں اور کر چکا ہوں کہ پورے پاکستان کے جتنے بھی نوجوان شادی شدہ, وہ جو شادی شدہ کو میں نہیں کر رہا کیونکہ جب ویریکون وے ہوگی ان کو بھی انشاءاللہ میں چیلنج کروں گا. میں پورے پاکستان کے شادی شدہ لوگوں کو چیلنج کرتا ہوں اور انعامی رقم بھی دوں گا. جس شہر کے 10 بندے, صرف 10 بندے مجھے ہرا دیں, اس میں 30 سال کا ہو, 28 سال کا ہو, بس شادی شدہ ہو, تو میں اس کو 20 لاکھ روپے انعام دوں گا. اچھا کس چیز میں ہرا دے؟ دوڑ میں صرف سائیکل میں 50 کلومیٹر میں چلا لیتا ہوں, لیکن یہ ہے کہ اس میں اتنا وہ نہیں کہہ سکتا. ہاں پش اپ کا بھی کوئی مقابلہ, پش اپ کا نہیں بھائی, یہ دوڑ ہے. پش اپ ویسے میں 60 پش اپ لگا لیتا ہوں 3 سیٹوں میں. آپ مسلسل کتنا دوڑ لیتے ہیں؟ ابھی میں نے شروع کیا ہوا, اب یقین کرے کہ میں نے اپنا مکمل چیک اپ نہیں کیا, کسی چیز میں بھی نہیں کیا, اور میں خود ہی باس ہوتا ہوں. اور ایک پرابلم صرف مجھے ضرور آتی ہے کہ میں مثلا میرے جو ہے نا پاؤں میں جو کبھی گٹا ہو گیا, یہ مجھے پرابلم ضرور آتی ہے ابھی, وہ بھی دن بہ دن کام ہو. ہاں ویریکون وین جو ہے وہ جو میری جہاں پہ کھڑی تھی اس سے تقریباً میرے خیال میں 200 دنوں میں 30-40% بڑی تو ہے ہی نہیں نا. جب مجھے پتا چل گیا نا ویریکون وینز ہے تو میں نے 30-40% مائنس ہو گئی ہے, یعنی کہ واپسی کو آ رہی ہے. اچھا اب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ چیلنج آپ نے یہ کیا ہے کہ پورے پاکستان میں آپ کو دیکھنے والے شادی شدہ لوگ اگر وہ رننگ میں آپ کے ساتھ مقابلہ کرنا چاہیں تو آپ کے ساتھ مقابلہ کریں, اور اگر وہ آپ کو شکست دے دیتے ہیں تو 20 لاکھ روپے آپ دیں گے؟ 20 لاکھ روپے انعام دوں گا. 10 آدمی الحمدللہ 10 آدمی مطلب نے کیوں کہے ہیں کہ 20 لاکھ روپیہ دینا پڑنا ہے. جیت میرے سے 2 بھی نہیں سکتے, پورے پاکستان میں کسی شہر کے 3 بندے مجھ سے نہیں جیت سکتے, لیکن میں نے 20 لاکھ انعام دینا ہے, اس لیے میں نے یہ 10 بندوں کے اندر وہ شرط رکھی ہے. یہ عادل انور صاحب جب بات کرتے ہیں تو اپنی زندگی کے بارے میں بھی جب بتاتے ہیں تو یقیناً وہ اس میں ایسے لگتا ہے جیسے ہم کسی اور دنیا کی بات سن رہے ہیں, لیکن ان کی باتوں کی میں نے باقاعدہ تصدیق کی ہے. جو باتیں انہوں نے کہیں وہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ جب سے انہوں نے تسلسل کے ساتھ ورزش شروع کی ان کو لگا جیسے ایک نئی زندگی کا آغاز ہوا.
ان کا اب یہ پیغام ہے تمام لوگوں کے لیے کہ ہر عمر کے لوگ ورزش ضرور کریں، مناسب غذا کا استعمال کریں، جنک فوڈز اور فاسٹ فوڈ سے اپنے آپ کو بچائیں، دیسی غذا کھائیں، گھڑے کا پانی پئیں، مشروبات جو یہ آرٹیفیشل فلیورز والے مشروبات ہیں ان کا استعمال ختم کریں، اور مختلف اقسام کی بیماریاں چونکہ انہی آرٹیفیشل جوسز اور سافٹ ڈرنکس کی وجہ سے لگتی ہیں، ان سے بھی جان چھوٹ جائے گی، صحت بھی اچھی رہے گی، بیماریوں سے وہ دور رہیں گے۔ اسی کے ساتھ آج کا پروگرام اختتام پذیر ہوا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔